ڈسٹرکٹ لیہ کے شہر فتح پور میں اجتماعی شادیوں کی ایک پروقار تقریب منعقد کی گئی، جس کا انعقاد سابق ایم پی اے عبد المجید خان نیازی کی طرف سے کروایا گیا۔ اس تقریب میں 320 جوڑوں کو شادی کے بندھن میں باندھا گیا۔ تقریب کو مہمانان خصوصی نے بھی چار چاند لگا دیے، جس میں سابق تحصیل ناظم عمر امین، حاجی غلام محمد خان سیہر، کیسر مگستی، چودھری عطر مقبول اور اکرم سامٹا بھی موجود تھے۔ رائی صاحب ودے والے حاجی غلام محمد خان سیہر نے رازنیو سے بات چیت کرتے ہوئے مجید نیازی کے اس اقدام کو سراہا۔ کیمرہ مین شکیل احمد کے ساتھ عبد المجید خان، رازنیوز، فتح پور، لیہ۔